बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं आप सभी को इस टेली लेक्चर सीरीज़ में वेलकम करता हूं। ये मैं आज पहला लेक्चर क्लास 6 के लिए बनाने जा रहा हूं। तो प्यारे बच्चों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि हमने 5 लेसन्स स्कूल में ही मुकम्मल किए थे। अब मैंने आज इसीलिए लेसन नंबर 6 जो है वो सिलेक्ट किया है, जिसका उन्वान है कोंग। कोंग को हम इंग्लिश में सैफ़रान बोलते हैं और उर्दू में ज़ैफ़रान बोलते हैं। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं कि कश्मीर को जन्नत बेनज़ीर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि अल्लाह ताला ने कश्मीर को ऐसे चीज़ों से नवाजा है जो चीज़ें कश्मीर की रौनक बढ़ाती है, जैसे आसमान को छू लेने वाले पहाड़, बहते हुए नदियाँ, नाले, आबशार यानी कि जिनको वाटरफॉल्स बोलते हैं, या बड़े बड़े बाग जो है, और बागों में ऐसे छोटे छोटे बगीचे बनाए गए हैं जिनमें मुख्तलिफ़ किस्म के फूल उगाए, जिनमें मुख्तलिफ़ किस्म के फूल खिलते हैं। और वो फूल, उन फूलों की खुशबू से हर एक शख्स का, चाहे वो कश्मीर का हो, चाहे वो बाहर का हो, चाहे वो कहीं मुल्क के दुनिया के किसी भी कोने का हो, उसका दिलो दिमाग तरोताज़ा कर देता है। प्यारे बच्चों, अगर हम कोंग की बात करेंगे ना, कोंग पोश, ये कोंग जो है ये कोंग पोश से ही निकलता है। कोंग पोश से ही कोंग निकलता है। प्यारे बच्चों, कोंग पोश जो है ना, वो सारे ये कोंग पोश जो है, ज़ैफ़रान का फूल जो है, ये ज़ैफ़रान किससे निकलता है? ज़ैफ़रान फूल से निकलता है। ये ज़ैफ़रान फूल, अगर ज़ैफ़रान फूल की बात करेंगे ना, ज़ैफ़रान फूल सारे फूलों का सरदार माना जाता है। प्यारे बच्चों, बहुत सारे ऐसे फूल हैं जो बहुत ही मशहूर है, जैसे आपको पता है लोटस है, रोज़ है, ऐसे ट्यूलिप है, जैस्मिनी है, ऐसे बहुत सारे जो फूल है वो मशहूर है उनकी खुशबू से, उनके रंगों से, ठीक है। लेकिन उनसे भी बढ़कर जो है वो कोंग पोश है, यानी कि वो ज़ैफ़रान का फूल है। प्यारे बच्चों, हमारे बुक में से बहुत सारे फूलों के नाम मेंशन किए गए हैं। कुछ मैंने लिखे हैं अपने बोर्ड पे, जैसे यम्बरज़ल, गुल आफ्ताब, सब्ज़ पोश, गुलाल, गुलाब। प्यारे बच्चों, अगर हम यम्बरज़ल की बात करेंगे, यम्बरज़ल को उर्दू में नरगिस बोलते हैं और इंग्लिश में भी आपको पता ही है नार्सिसस बोलते हैं। या गुल आफ्ताब को उर्दू में भी गुल आफ्ताब बोलते हैं, इंग्लिश में सनफ्लावर बोलते हैं। अब सब्ज़ पोश, ये सब्ज़ पोश क्या होता है? ये होता है चंबेली बोलते हैं इसको, या इसको बोलते हैं यास्मीन, या इसको यास्मीन बोलते हैं, या इंग्लिश में जैस्मीन बोलते हैं। अब और एक है गुलाल, गुलाल को गुलाल ही बोलते हैं, और इंग्लिश में इसका बड़ा इंटरेस्टिंग नेम है ट्यूलिप। जो ट्यूलिप गार्डन में फूल खिलते हैं ना, उनको गुलाल ही बोलते हैं, कश्मीरी में भी और उर्दू में भी। अब और है लास्ट में गुलाब, गुलाब को गुलाब ही उर्दू में बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं रोज़। प्यारे बच्चों, ये था फूलों के बारे में आपको इंट्रोडक्शन दी मैंने कि बज़ाहिर खुद जो ये कोंग है ये किससे निकलता है। ये कोंग पोश यानी कि ज़ैफ़रान फूल से ही निकलता है। और ज़ैफ़रान फूल कौन सा फूल है? जो सारे फूलों का सरदार है। अब प्यारे बच्चों बात करेंगे ये कहाँ पे बनता है, इसके क्या फ़वाइद है। प्यारे बच्चों, ये जो कोंग है ये श्रीनगर, हमारे कश्मीर में बनता है, जो श्रीनगर से 12 किलोमीटर दूर है। उस इलाके का नाम है पांपर। पांपर में हज़ारों साल से ये उगाया जाता है। इसके लिए क्या होना चाहिए? इसके लिए जो ज़मीन बनाई जाती है वो स्क्वायर्स में बनाई जाती है। जैसे मैंने यहाँ पे एक डायग्राम है, ऐसे स्क्वायर्स में बनाई जाती है, चाहे वो स्क्वायर हो फिर चाहे वो रेक्टेंगल की शेप में हो,
ایسے ہی بنائے جاتے ہیں۔ اور اس کی کیا خاصیت ہے؟ اس کی یہ خاصیت ہے کہ اس کو سال بسال لگانا نہیں پڑتا ہے، جیسے کہ ہم دوسرے پھول لگاتے ہیں، ان کے بیج بوتے ہیں یا ان کے یہ کیا بولتے ہیں، ان کے روٹس جو ہوتے ہیں وہ لگاتے ہیں، لیکن اس کا جو ہے جو کونگ ہوتا ہے اس کو ایک بار لگایا جاتا ہے، یہ سالوں سال خود چلتا ہے۔ پیارے بچوں، کشمیر سے بہت سارے ممالک نے اس کے جو وہ روٹس ہے یا اس کے جو بیج ہے وہ لیے ہیں، جیسے کہ اور بھی کشمیر کے اور ایک علاقہ ہے جس کا نام ہے کشتواڑ، وہاں پہ بھی بنتا ہے، لیکن جو خاصیت پامپر کے زعفران میں ہے نا وہ اور کسی زعفران میں نہیں ہے، وہ اہمیت کسی اور زعفران میں نہیں ہے۔ اب یہ زعفران کس چیز کو لگتا ہے؟ زعفران بہت سارے چیزوں کو لگتا ہے، زعفران میڈیسنز بنانے کے لیے بھی لگتا ہے، زعفران ہم اپنے گھروں میں شادیوں میں جو پکوان پکاتے ہیں اس میں لگتا ہے، جیسے ہم پلاؤ بناتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں لگتا ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ کشمیر کے علاوہ اور بھی ممالک میں یہ کونگ جو ہے، یہ زعفران جو ہے اس کو اگایا جاتا ہے، جیسے روس ہے، یونان ہے، اسپین ہے، فرانس ہے اور ایران ہے، وہاں پہ بھی یہ زعفران اگایا جاتا ہے۔ لیکن جو کشمیر کے زعفران میں خاصیت اور اہمیت ہے وہ اور کسی بھی ملک کے یا کسی بھی علاقے کے نہیں ہے۔ پیارے بچوں، یہاں تک تو میں نے آپ کو یہ پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اب کیا ہوتا ہے، یہ جو زعفران کا پھول ہوتا ہے نا، اس کے 3 کلر ہوتے ہیں، یا ایک کو ہم بولتے ہیں وہ راجوری، یا ہم بلو بھی بول سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اردو کشمیری میں ہم بولتے ہیں نیول، ٹھیک ہے، اور ہوتے ہیں اس میں اور 2، اس کے بیچ میں ہوتے ہیں 6 ٹہنیاں، وہ 6 ٹہنیاں ہوتے ہیں، 3 ہوتے ہیں یلو کلر کے اور 3 ہوتے ہیں یلو کلر کے اور 3 ہوتے ہیں ریڈ کلر کے۔ جو ریڈ کلر کے ہوتے ہیں ان کا ہی قیمت ہائی ہوتا ہے، ان کو الگ سفید کپڑے میں رکھتے ہیں اور پھر 10 گرام کے حساب سے ڈبوں میں پیک کرتے ہیں۔ اس کے باقی جو ہے یلو کلر کے ہے، یہ ہم استعمال کرتے ہیں، جیسے میں نے بولا ہے پلاؤ وغیرہ شادیوں میں استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یا قہوہ بناتے ہیں ہم، اس میں ہم استعمال کرتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ تھی اس میں پانی بھی لگانا نہیں پڑتا ہے، ٹھیک ہے، اور بہت سارے سیلانی اس کو دیکھنے کے لیے بھی آتے ہیں، کیونکہ اتنے خوبصورت پھول ہوتے ہیں اس کے، اور اتنی خوبصورت سمیل، خوشبو ہوتی ہے جو دل و دماغ کو تازہ کرتی ہے۔ اب پیارے بچوں، اپنی بکس جو ہے وہ آپ سامنے رکھیں، ہم اب بک سے پڑھیں گے لائن بائی لائن اور آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ پیارے بچوں، کونگ زعفران جو میں نے بولا ہے آپ کا، سٲنۍ کشیر چھ جنت بے نظیر، یہ ہم سب کو پتہ ہے، یہ پوری دنیا جانتی ہے کہ جنت بے نظیر کشمیر کو کہا جاتا ہے۔ اکہ طرف آسمان ست کت کرونی بال تھن، بیٚیہِ طرف گرزونی آر تو کۄلہٕ نال تو آبشار، جو میں نے پہلے ہی بولا ہے، ایک طرف سے ہے آسمان کو چھو لینے والے پہاڑ، دوسری طرف سے ہے بہتے ہوئے، شور مچاتے ہوئے ندیاں، دریاو، آبشار، ٹھیک ہے، لالزارن ہند مشک سرسی کشیر مشکاوان، بولتے ہیں لالزار بولتے ہیں بچوں پوش چمن کو، ٹھیک ہے، چھوٹے چھوٹے باغیچوں کو بولتے ہیں، جہاں پہ جو پھول ہوتے ہیں نا، جن میں پھول اگائے جاتے ہیں، ان کو بولتے ہیں لالزار۔ یمن لالزارن من سے یمبرزل گل ٹور، ان میں بہت سارے قسم کے پھول ہوتے ہیں، جیسے یمبرزل، گل ٹور، گل آفتاب، گلاب، گلال، سبز پوش، نون پوش، سسن پوش، بیترے، ایم اپوز کونگ پوش، کشیر ہند پوشن ہند سردار، جو کشمیر کے پھول ہے ان کا سردار ہے کونگ پوش۔ کشیر چھ ساسہٕ بٔدیو ؤریو پٮ۪ٹھ کونگ فصل وۄپداونس منٛز مشہور، یعنی کہ ہزاروں سال سے یہاں پہ یہ اگتا ہے، یہاں پہ اس چیز کی فروغت ہوتی ہے، لین دین ہوتا ہے اس چیز کا، زعفران کا۔ کشیر پٮ۪ٹھ آؤ کونگ بیول
کنگ مونڈ بین ملکن تام واتناونا، یعنی کہ یہاں سے دوسرے ممالک میں بھی اس کا جو بیج ہے، اس کے جو روٹس ہے وہ لیے گئے ہیں۔ کنگ چھُ روس، یونان، اسپین، فرانس تو ایرانس مز تہ وۄپداونہٕ یوان۔ جو میں نے پہلے بولا ہے آپ کو، فرانس میں، ایران میں، روس میں، یونان میں اس کو اگایا جاتا ہے۔ کشتوارس مز چھُ کنگ وۄپداوان، مگر تَتھ چھنہٕ سۄ خاصیت یۄس پامپرٕ کِس کنگس چھِ، یعنی کہ کشتواڑ میں بھی اس کو اگایا جاتا ہے زعفران کو، لیکن وہ خاصیت نہیں ہے جو پامپر کے زعفران کو ہے۔ تمہ پتہ تہ چھِ کشیر ہند کنگ پورے دنیا میں مشہور، اتنے ملک میں اگایا جاتا ہے، پھر بھی جو ہے کشمیر کا جو ہے وہ بہت ہی مشہور ہے پورے دنیا میں۔ پامپر کس کنگس سے رنگت، نزاکت تو خوشبو پنہ قسمچ خاص اہمیت تھاوان۔ جو پامپر کا زعفران ہے، اس کا رنگ، اس کی نزاکت، اس کا خوشبو، یہ اس قسم کی خاصی اہمیت رکھتا ہے۔ پرانس زمانس مز اس کنگس کیسر ونان۔ جو میں نے پہلے بولا ہے پیارے بچوں آپ کو، پرانے زمانے میں اور پرانی بکس میں جو ہے، پرانی کتابوں میں کیسر کا نام، زعفران کا نام کیسر کے نام سے لکھا گیا ہے۔ کٲشرین پرانین تواریخی کتابن من امیک ناو کیسر موجود، کیسر کتابوں میں موجود ہے۔ ات کنگ پوشس سے کشیر ست اخ اہم تعلق روزمت، یعنی کہ اس جو یہ زعفران پھول ہے، اس کو کشمیر سے ایک اچھا تعلق رہا ہے۔ کنگ وۄپداونہٕ خٲطرٕ چھِ اکہ خاص قسمٕچ زمین ضرورت آسان۔ کنگ اگانے کے لیے ایک اچھی زمین کی ضرورت ہوتی ہے، یہ صرف سری نگر پہ 12 کلومیٹر دور اک علاقہ یت پامپر چھُ، جو خالی کشمیر میں خالی ایک جگہ پہ ہے جو سری نگر سے 12 کلومیٹر دور پامپر میں ہے۔ کنگ بیول چھُنہٕ پرٛٮ۪تھ ؤری یہ رونہٕ یوان، یعنی کہ جو میں نے پہلے بولا ہے، ہر سال اس کو لگایا نہیں جاتا ہے۔ جو اس کے جو بیج ہوتا ہے یا اس کے جو روٹس ہوتے ہیں وہ ہر سال نہیں لگائے جاتے، بلکہ اکہ لٹہ آو لگان بیول کنگ مونڈ زمینس مز تراونہ تو ؤری وادن ات لگاتار پوش نیران۔ ایک بار لگاؤ تو سالوں سال یہ چلتا رہتا ہے، بہت ہی سال یہ چلتا رہتا ہے۔ کنگ مونج بیول رون برونہ یعنی کہ یہ جو بیج ہے اس کا یا جو اس کا روٹس ہے وہ لگانے سے پہلے زمینس لکٹ مکٹ سکونجل ڈور بناوان۔ جو میں نے آپ کو یہاں پہ سٹرکچر ایک دکھایا تھا، یہ اسکوائر شیپ کے پہلے زمین تیار کی جاتی ہے۔ کنگ وٲر چھن آب سۭتۍ سگناونہٕ یوان، اس میں پانی بھی لگایا نہیں جاتا ہے۔ یمن ڈورین چھنہٕ داند لاگنے ضرورت، کھاد ترانے ضرورت، نہ اس میں ہم بیل چلا سکتے ہیں یا ٹریکٹر لگا سکتے ہیں، یا نہ اس میں ہم کھاد وغیرہ کا استعمال کرتے ہیں۔ کنگ پوش ہند پھلنک وقت اکتوبر تو نومبر۔ اب یہ زعفران کے پھول کب کھلتے ہیں؟ یہ زعفران کے پھول اکتوبر اور نومبر میں کھلتے ہیں۔ کنگ پوش 3 رنگو آسان، جو میں نے پہلے بولا 3 رنگ ہوتے ہیں اس کے، یہ جو پھول ہوتا ہے اس کے 3 رنگ ہوتے ہیں۔ کنگ پوش 6 پن ؤتھر آسان، جو اس کا پھول ہوتا ہے نا اس میں 6 پتے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، 6 پتے ہوتے ہیں اس کے۔ یمن پن ؤتھرن ہند رنگ نیول، آسمانی، رجوری رنگ آسان۔ ان کا رنگ جو ہوتا ہے نیول ہم بولتے ہیں کشمیری میں بلو کو، آسمانی رنگ جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا راجوری بولتے ہیں رنگ آسان۔ یمن پن ؤتھرن من 6 زٲوجہِ تہجہ آسان، اس میں 6 ہوتے ہیں، 6 چھوٹے چھوٹے ٹہنیاں ہوتے ہیں اسی پھول میں۔ وجہ تہجن ہند گو اصل کنگ، جو ریڈ کلر کے ہوتے ہیں وہ بہت ہی اچھا کنگ زعفران مانا جاتا ہے۔ یمن تہجن بڑے احتیاط سان سفید پلوس پہ ژارنے یوان، ان کو بڑے احتیاط کے ساتھ سفید کپڑے میں رکھا جاتا ہے۔ وجہ کنگ تہج 10 گرام حساب لۄکٹین ڈبن مز بند یوان کرنا تو کٕننہٕ یوان۔ ان کو 10 گرام کے حساب سے چھوٹے چھوٹے ڈبوں میں رکھا جاتا ہے اور بیچا جاتا ہے۔ کشیر ہندس کنگس سارے ملکس مز زبردست مانگ، یعنی کہ اس بہت ہی مانگ ہے پوری دنیا میں، بہت زبردست مانگ ہوتی ہے پوری دنیا میں کشمیر کے زعفران کو۔ شیخ العالم لال دید حبہ خوتون وہب خار شاعرو پنن کلامن مز کنگ تو کنگ ڈورین ہند ذکر کورمت، یعنی کہ جو کشمیر کے مشہور شاعر اور شاعرہ ہے انہوں نے اپنے کلاموں میں اس زعفران کا ذکر کیا ہے۔ کشیر لک گیونس مز، یعنی کہ کشمیری گانا جو ہے اس میں بھی کٲشرین روایتن مز پامپرچن کنگ وارین ہند ذکر کرنا آمد۔ جو رواج ہے کشمیری کے ان میں بھی ان کا ذکر کیا گیا ہے۔ ایک شعر کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ پامپرچے یم کنگ وارے،
पांपरचे यम कोंग वारे। जो पांपर में ये छोटे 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 चमन हैं इन फूलों के, ज़ाफ़रान के फूलों के छोटे छोटे जो ये चमन हैं। लारे वैसे तूरी गसो, चलो मेरे दोस्त हम वही जाएंगे, हम उधर ही जाएंगे। त्रार च बज ब्रेसवारे, जो त्रार में जो सैटरडे थर्सडे को बोलते हैं ब्रेसवार, वो होता है लारे वैसी तूर गसो, उसी दिन वहीं जाएंगे। कोंग सिनन कहवस पलावस हलवस मिठाइन मज इस्तेमाल गसान। कोंग किस में इस्तेमाल होता है? सिनन जो मैंने बोला पहले वाजवान में इस्तेमाल होता है, कहवे में इस्तेमाल होता है, पुलाव में इस्तेमाल होता है, हलवे में लगाते हैं, और मुख्तलिफ़ किस्म की मिठाइयाँ जो बनती है उसमें इस्तेमाल होता है। कोंग चु वारिहन दवाहन मज इस्तेमाल शब्द, बहुत ही दवाओं में भी इस्तेमाल शब्द, बहुत सारे दवाओं में इस्तेमाल होता है। अमुक रंग तो मुशुक छु दिलस दिमागस खुश करा, इसका जो इसकी जो खुशबू है वो दिलो दिमाग को ताज़ा कर देती है। सास बद सैलानी अक्टूबर नवंबर किस जून पछस मज कोंग पोशन हिंज फुलिय वुश्न पांपर गसान। बहुत सारे विजिटर्स जो होते हैं वो इसी अक्टूबर नवंबर में कहाँ जाते हैं? वो फूल चमन देखने के लिए। कोंग डूर लनन मज पोश फुलिय सत बरजस्त फलित आसान आमत। इन दिनों में एक लाइन जो ना लाइन्स में बने, जैसे आपकी डायग्राम बुक के नीचे है, जैसे यहाँ पे है बुक के नीचे जैसे डायग्राम्स बने हैं, देखो कैसे लाइन्स में ये जो इनके चमन हैं, ये फूल जो है वो बनाए गए होते हैं, और इनका क्या हुस्न होता है, क्या नज़ाकत होती है। ये मंजर सैलानी हुंद दिल बेहद बेहद नजना यवान तो सैलानी फली हुंद लुत्फ तुलान। यानी कि ये बहुत ही इनका बहुत ही पसंद करते हैं, जो विजिटर्स होते हैं बहुत हद से ज़्यादा पसंद करते हैं, और जो सैलानी होते हैं वो इस चीज़ का लुत्फ़ उठाते हैं। प्यारे बच्चों, मैंने ऑलरेडी इसके जो क्वेश्चन आंसर्स है वो मैंने आपको आपकी स्कूल ऐप पे सेंड करके रखे हैं। जब यूँ ही आपको ये लेसन समझ में आ जाएगा, उसके बाद आप वो क्वेश्चन आंसर्स अपने बुक पे लिखेंगे। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।